بابل کی سرزمین پر جہاں دریائے فرات کی موجیں تہذیب کی داستانیں سناتی تھیں ایک ایسا بادشاہ پیدا ہوا جس کی سرکشی اور غرور نے اسے تاریخ کے صفحات پر ایک سیاہ دھبا بنا دیا نام تھا اس کا نمرود بن کنان اس کی پدائشی سے منہوس ستارے چمکتے تھے بچپن ہی سے وہ ہر چیز پر اپنی بالادستی چاہتا تھا کھیلوں میں ہار کو اپنی توہین سمجھتا اور جید کو اپنی لازوال برتری کی علامت اس کے باپ کنان نے اپنی سلطنت کو وسط دی تھی لیکن نمرود کے دل میں صرف ایک ہی خواہش تھی لامحدود طاقت اور ہمیشہ کی حکمرانی جوان ہوتے ہی اس نے اپنی فوجی قوت کو بے پناہ بڑھایا اس کے لشکر زمین پر سائے کی طرح پھیل گئے شہر فتح ہوتے گئے قوم غلام بنتی گئی اور خزانے اس کے محل میں امبار لگاتے گئے اس نے اپنے لیے ایک شاندار محل تعمیر کیا جس کی دیواریں سونے کی ستون ہیروں سے جڑے اور فرش نایاب سنگ مرمر کیا تھا ہر چیز عظمت اور تکبر کی علامت تھی طاقت نے نمرود کو اندھا کر دیا وہ یہ سوچنے لگا کہ جو کچھ بھی اس کے پاس ہے وہ صرف اور صرف اس کی اپنی قابلیت اور ذہانت کا نتیجہ ہے اس نے اپنے مشوروں کو حکم دیا کہ وہ اسے خدا کہیں ابتدا میں کچھ ہچکچائے لیکن موت کے خوفز کے سب کی زبانیں بند کر دیں ایک دن نمرود نے اعلان کیا میرے سوا کوئی معبود نہیں میں ہی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں میں ہی آسمان سے بارش برساتا ہوں اور زمین سے خزانے نکالتا ہوں جو میری پرستش کرے گا وہ عزت پائے گا جو انکار کرے گا اس کا انجام تباہی ہے اس نے ایک بہت بڑا بت بنوایا سونے کا اور پورے شہر کو حکم دیا کہ وہ اس بت کو سجدہ کریں خوف زدہ عوام نے سر جھکا دیے صرف چند پرانے عقیدت بند جو حضرت ادریس علیہ السلام کی تعلیمات کو یاد رکھتے تھے چپکے سے گھروں میں چھپ کر ایک ہی خدا کی عبادت کرتے رہے لیکن نمرود کی نظر میں وہ کانٹے تھے انہی دنوں ایک نوجوان پیدا ہوا جس کے دل میں فطرت کا نور چمک رہا تھا نام تھا اس کا ابراہیم علیہ السلام بچپن ہی سے وہ ستاروں چاند سورج اور کائنات کے اس عظیم ترتیب کو دیکھ کر حیران رہتا ان چیزوں کو بنانے والا کون ہے یہ سوال اس کے ذہن میں گونجتا رہتا جب نمرود کی خدائی کے دعوے اور بت پرستی عام ہوئی تو ابراہیم علیہ السلام کا دل بے چین ہو گیا انہوں نے اپنے باپ آزر جو ایک مشہور بت تراش تھا سے سوال کیا ابا جان آپ پتھر کے مجسموں کی پوجا کیوں کرتے ہیں جو نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں اور نہ فائدہ آذر غصے سے بھڑک اٹھا لیکن ابراہیم علیہ السلام ثابت قدم رہے انہوں نے عوام کو سمجھانے کی کوشش کی ایک مشہور واقعہ ہے جب انہوں نے بڑے تہوار کے دن جب سب لوگ میلے میں گئے ہوئے تھے بڑے بڑے بتوں کو کلہاڑی سے توڑ ڈالا صرف سب سے بڑے بت کو چھوڑ کر جب لوگ واپس آئے یہ منظر دیکھا تو حیران و پریشان ہو گئے یہ کس نے کیا ہے غم و غصے سے چلائے ابراہیم علیہ السلام نے اتمنان سے کہا اس بڑے بت سے پوچھو شاید اس نے کیا ہو لوگوں نے کہا یہ تو بول نہیں سکتا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا پھر تم ایسے گونگے بہرے بے جان پتھروں کی پوجا کیوں کرتے ہو جو نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ فائدہ تم عقل سے کام کیوں نہیں لیتے یہ بات پورے شہر میں آگ کی طرح پھیل گئی اور نمرود کے کانوں تک پہنچی نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو گرفتار کرنے کا حکم دیا انہوں زنجیروں میں جکڑ کر شاہی دربار میں پیش کیا گیا محل کی عظمت فوجیوں کے ڈراؤنے ہتھیار اور نمرود کا تکبر بھرا چہرہ کسی بھی عام آدمی کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیتا لیکن ابراہیم علیہ السلام کے چہرے پر اعتمنان تھا ان کی آنکھوں میں یقین کا نور تھا نمرود نے گرشتے ہوئے پوچھا تو ہی ہے وہ گستاخ جو میرے ماں کو توڑتا پھرتا ہے تو ہی ہے وہ جسے اپنے رب کا خوف نہیں ابراہیم علیہ السلام نے پورے اطمینان سے جواب دیا میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے نمرود نے طاقت کے نشے میں چور جواب دیا میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں اس نے حکم دیا دو قیدی لاؤ ایک کو اس نے رہا کر دیا زندگی دی اور دوسرے کو اس کے سامنے ہی قتل کرا دیا موت دی پھر ابراہیم علیہ السلام کی طرف مڑ کر کہا دیکھا میں بھی یہ کر سکتا ہوں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اتمنان سے جواب دیا بے شک تم ایک ظالم کی طرح زندگی لے اور دے سکتے ہو لیکن میرا رب تو آسمانوں سے سورج نکالتا ہے مشرق سے تم اگر اتنے ہی طاقتور ہو تو اسے مغرب سے نکال کر دکھاؤ یہ دلیل نمرود کے لیے بجلی بن کر گری اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا وہ گھورتا رہا غصے سے کانپتا رہا لیکن ایک لفظ نہ بول سکا اس کی خدائی کا سارا جھوٹ ایک سوال کے سامنے بکھر کر رہ گیا شرمندگی اور غصے سے نمرود کا دل خون کے آنسو روتا تھا اس نے ابراہیم علیہ السلام کو سخت ترین سزا دینے کا فیصلہ کیا زندہ جلا دینا اس نے حکم دیا کہ جنگل سے اتنی لکڑی جمع کرو کہ ایک پہاڑ جیسا الاؤ تیار ہو جائے مہینوں تک لوگوں نے لکڑی جمع کی آخر کار ایک وسیع میدان میں ایک عظیم الشان آگ سلگائی گئی شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے گرمی اتنی تھی کہ قریب جانے والے پرندے بھی جل کر راکھ ہو جاتے پورے شہر کو اکٹھا کیا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک بڑی منجنیک پر بٹھایا گیا اور آگ کے گڑے میں پھینک دیا گیا نمرود اور اس کے درباری شاید یہی سوچ رہے تھے کہ اب یہ گستاخ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کا حکم ہوا اے آگ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا ایک عجیب موزہ رنما ہوا آگ کی تپش اور شولے ابراہیم علیہ السلام کے قریب آتے ہی ٹھنڈے پڑ گئے بلکہ وہاں ایک خوشگوار باغ کی سی ٹھنڈک پھیل گئی آگ ان کے ارد گرد ایک حفاظتی دیوار بن گئی لیکن ان کے جسم اور کپڑوں تک کو ایک تنقا بھی نہ چھو سکا وہ بالکل محفوظ اور مطمئن بیٹھے رہے گویا کسی سایہ دار باغ میں آرام فرما ہوں یہ منظر دیکھ کر سب حیران رہ گئے کچھ لوگوں کے دلوں میں ایمان کی کرن پھوٹنے لگی لیکن نمرود کا غرور اور بھی بھڑک اٹھا اس نے اس مور کو جادو یا کوئی حادثہ قرار دے کر ٹال دیا نمرود کی سرکش انتہا کو پہنچ چکی اللہ نے اسے اور اس کی قوم کو تباہ کرنے کا فیصلہ کر لیا لیکن یہ تباہی ایک ایسے ذریعے سے آئی جس کا نمرود خواب میں بھی تصور نہیں کر سکتا تھا ایک چھوٹی سی مکھی یا بعض روایات کے مطابق مچھر اللہ نے اس معمولی سی مخلوق کو نمرود کے عذاب کا ذریعہ بنایا وہ مکھی نمرود کے نتھنے میں داخل ہوئی اور اس کے دماغ تک پہنچ گئی یہ معمولی سی چیز نمرود کی زندگی کو جہنم بنا گئی دماغ میں مسلسل گونجتا درد ایسا کہ وہ چیختا چلاتا رہتا دن رات اسے چین نہ پڑتا وہ دنیا کا سب سے طاقتور بادشاہ ایک چھوٹی سی مکھی کے سامنے بے بس تھا کہتے ہیں کہ وہ درد سے پاگل ہو گیا اس نے حکم دیا کہ ہتھوڑوں سے اس کے سر پر وار کریں تاکہ مکھی کی آواز تب جائے غلام خوف کے مارے ایسا کرتے جس سے وقتی طور پر درد میں کمی ہوتی لیکن مکھی کی گونج اور درد پھر لوٹ آتا یہ عذاب سالوں تک جاری رہا نمرود کا رسم زوال پذیر ہو گیا اس کی طاقت جاتی رہی لیکن درد کم نہ ہوا آخر کار وہ دن بھی آیا جب نمرود جو خود کو خدا سمجھتا تھا ایک چھوٹی سی مکھی کے عذاب سے تڑپ تڑپ کر جان دے بیٹھا اس کی موت بھی ذلت آمیز تھی اس کی عظیم الشان سلطنت اس کا سونے کا محل اس کی لامت نا ہی فوج کوئی چیز بھی اسے نہ بچا سکی اس کی موت کے ساتھ ہی اس کی سلطنت بھی بکھرنے لگی غرور و تکبر کا یہ پہاڑ ایک معمولی سی مخلوق کے ہاتھوں ریزہ ریزہ ہو گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام سلامت نکل آئے اور اللہ کے حکم سے وہاں سے چلے گئے انہوں نے اپنی قوم کو اللہ کی وحدنیت کی دعوت جاری رکھی اور آخر کار وہ بھی ایمان لے آئی نمرود کی کہانی عبرت بن گئی نمرود کی داستان صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں یہ ایک زندہ سبق ہے ہر اس انسان کے لیے جو غرور تکبر اور اپنی طاقت کے نشے میں چور ہو جاتا ہے یہ بتاتی ہے کہ نمرود کو اللہ نے بادشاہت طاقت دولت دی لیکن اس نے انہیں اللہ کے مقابلے کھڑا ہونے کے لیے استعمال کیا نمرود سمجھتا تھا کہ اس کی طاقت لامحدود ہے لیکن ایک مکھی نے اسے بے بس کر دیا اللہ کی طاقت کے سامنے انسان کچھ بھی نہیں نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ختم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی لیکن اللہ نے انہیں بچا لیا حق کو چاہے کتنی ہی دیر کیوں نہ ہو آخر کار غالب آتا ہے اللہ کی ناراضی کا اظہار کبھی بڑی آفت سے تو کبھی ایک معمولی سی مخلوق کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے ابراہیم کے لیے آگ کا گڑھا بھی بے اثر تھا لیکن ایک مکھی اس کا انجام بن گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ استطلال آج بھی زندہ ہے کائنات کی تخلیق اور اس کے نظام پر غور کرنا ہی انسان کو حقیقی مبود تک پہنچا سکتا ہے نمرود کی کہانی ختم ہوتی ہے لیکن اس کا پیغام ہمیشہ زندہ رہے گا وہ ایک یاد دہانی ہے غرور انسان کو کس طرح اندھا کر دیتا ہے اور اللہ کی نافرمانی کا انجام کتنا دردناک ہوتا ہے یہ ہر دور کی حکمرانوں طاقتوروں اور عام انسانوں کے لیے بھی ایک سبق ہے اپنی حیثیت کو پہچانے، نعمتوں پر شکر کریں اور کبھی بھی اللہ کے سامنے سرکشی نہ کریں کیونکہ جس نے نمرود جیسے عظیم الشان بادشاہ کو ایک مکھی کے ذریعے ذلت سے ہلاک کیا وہ کسی بھی سرکش کو تباہ کرنے پر قادر ہے حقیقی عظمت صرف اسی کی ہے جو آسمانوں اور زمین کا مالک ہے بے شک